گندم کی صورتحال پر آج اجلاس بلایا وزیر خوراک پنجاب، کسانوں کے مطالبات کے پیش نظر فیصلے کریں گے بلال یاسین۔ گندم خریداری پر پنجاب حکومت فیصلہ آج کرے گی، کسانوں کو اچھی خبر سنائیں گے وزیر خوراک پنجاب۔ امید ہے کسانوں کو احتجاج کی ضرورت نہیں ہوگی بلال۔ بلال کئی روز سے یہی کہہ رہے ہیں کہ کسان بچاؤ تنظیم، مسائل کا حل وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس ہے سلطان جاوید۔ مریم نواز ملاقات کا وقت نہیں دے رہے کسان بچاؤ تنظیم۔